بھکر کے نواحی علاقہ نوتک دربار جھنگ شاہ اجمل دریا کے سالانہ عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ مخدوم سید احمد رضا ہاشمی، مخدوم سید عباس رضا ہاشمی، مخدوم ڈاکٹر سید نقی رضا ہاشمی نے دربار پر چراغاں کر کے عرس مبارک کا باقاعدہ آغاز کیا۔ مخدوم سید احمد رضا ہاشمی نے دعا کرائی۔ صدقے دے وچ اولیاء اللہ ہن۔ انشاءاللہ ہر مرد مومن، مومنات جیڑھے جیڑھے ہن، انہاں دیاں پوریاں تھیسن۔ کریم اللہ محمد و آل محمد دے صدقے چ اساں ساری شاہ اجمل دریا، شاہ ہاشم دریا دی اولاد سمیت وسبے مولا پنجتن پاک دے صدقے چ کریم اللہ انہاں دے تمام شرعی حاجات پورے فرمائے۔ سارے الہی آمین اچا کرو۔ انہاں دے شرعی حاجات پورے فرما۔ ساݙے جتنے بھرا آئن، خصوصاً ساݙا بھرا اسلم خان پریس اچوں او تشریف گھن آئن، کریم اللہ اوندیاں جتنیاں پریشانیاں مصیبتاں ہن، مومنین و مومنات سمیت دور فرما۔ کریم اللہ محمد و آل محمد دے صدقے چ اساں سارے جتنے ہاشمی برادران ہیں، ساݙے بھراواں دے جوڑ سلامت رہون۔ میݙا جتنا وسیب پیا ہے، جتنے مریدین ہن، کریم اللہ انہاں کوں آپس وچ اتحاد و اتفاق بخش۔ میݙی اعوان کالونی دے وچ جتنے فقراء برادری دے لوگ ہن، انہاں کوں آباد تے شاد رکھ۔ ایں مقدمہ والے چھینے جتنے ٻیٹھن، نوتک دے وچ جتنے لوگ ساݙے ٻیٹھن، ایں دربار دے بیعت شدہ ہن، کریم اللہ انہاں دے جتنے مسئلے مسائل ہن، نیک شرعی حاجات ہن، پورے فرما۔ ساݙے جتنے مریدین ہن، چاہے ڈسٹرکٹ لیہ، ہند، سندھ، جتھوں جتھوں آندے پئن، صبح آسن، کریم اللہ محمد و آل محمد دے صدقے چ انہاں دے نیک شرعی حاجات پورے فرمائے۔ جیڑھا جیڑھا اولاد نارینہ دی خواہش رکھدا ہے، شہزادہ علی اصغر دی تس دا صدقہ، شہادت دا صدقہ، انہاں دے جھولیاں کوں اولاد نارینہ نال آباد فرمائے۔ ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ تقریب میں گھوڑ ڈانس، قلندری دھمال، قوالی نے تو سماں ہی باندھ دیا۔ تقریب میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ آج دربار پر چادر پوشی کی جائے گی اور نیزہ بازی کے بڑے مقابلہ جات کرائے جائیں گے۔ کیمرہ مین صفدر عباس کے ساتھ اسلم بلوچ، 12 نیوز نیٹ ورک، بھکر۔ کوئل نیوز، خبر سے تحقیق تک۔